السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج انشاءاللہ ہم پڑھیں گے یہاں سے وقد سمعت, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وقد سمعت ان الولد اذا حفظ القرآن يتوج والداه يوم القيامة. حضرت مولانا ابو الحسن صاحب کہہ رہے ہیں اور میں نے سنا ہے, وقد سمعت اور میں سن چکا ہوں, ان الولد کہ بے شک بچہ, اذا حفظ القرآن جب قرآن کو حفظ کر لیتا ہے تو کیا ہوگا, یتوجو توجا یتوجو تاج پہنانا, یتوجو فعل مجہول ہے کہ تاج پہنایا جائے گا کس کو, والداہ اس کے والدین کو, والدہ تثنیہ ہے نائب فاعل ہے یتوجو کا, ٹھیک ہے, اس کے والدین کو تاج پہنایا جائے گا, یوم القیامتی قیامت کے دن, کہ قیامت کے دن اس کے والدین کو تاج پہنایا جائے گا, فَسَأَجْتَهِدُ تو عن قریب میں کوشش کروں گا, فَتو سَأَجْتَهِدُ عن قریب میں کوشش کروں گا, فی حفظ القرآن کس چیز میں, قرآن کے حفظ کرنے میں, میں قرآن کے حفظ کرنے میں عن قریب کوشش کروں گا, کیوں, لِيُتَوَّجَ والدایا تاکہ تاج پہنایا جائے میرے والدین کو, لی تاکہ, یتوجا تاج پہنایا جائے, دیکھیے یہ فعل مجہول ہے لیکن لام لام کئی ہے, ٹھیک ہے, اسی لیے آخر والا جو پیش تھا وہ زبر ہو گیا, لیتوجا والدایا تاکہ میرے والدین کو تاج پہنایا جائے, یوم القیامت قیامت کے دن, وقد سمعت ان الشہید یشفع لسبعین من اہل بیتہ, اور میں نے سنا ہے, وقت سمے تو اور میں نے سنا ہے, ان شہید کہ بے شک شہید جو ہوتا ہے, یشفع وہ سفارش کرے گا, کہ بے شک شہید سفارش کرے گا, شفع یشفع سفارش کرنا, کن جو ہے کتنے لوگوں کی سفارش کرے گا, لی سبعین ستر لوگوں کی, لام لوگوں کی, سبعین ستر, ستر لوگوں کی سفارش کرے گا, من اہل بیتہ اپنے گھر والوں میں سے, ٹھیک ہے, اہل والے بیت گھر ہی, اپنے اپنے گھر والوں میں سے ستر لوگوں کی سفارش کرے گا شہید, ولعل اللہ یرزقنی الشہادہ, جو ہے حضرت مولانا شہادت کی جو ہے دعا مانگ رہے ہیں, اور شاید کے, ولعل اللہ اور شاید کے اللہ تعالی, یرزقو رزق یرزقو دینا, یرزقنی شہادت سے, اللہ تعالی شاید کے اللہ تعالی مجھے شہادت سے نواز دے, فاشفع تو میں سفارش کروں گا, شفع اشفع فعل مضارع ہے, تو میں سفارش کروں گا, لوالدی اپنے والدین کے لیے, قبل الناس لوگوں سے پہلے, تمام لوگوں سے پہلے میں اپنے والدین کی سفارش کروں گا, اور جو ہے اس طرح, وبذالک اور اس طرح, اس کے ذریعے سے, اجازی بعض نعمہا شاید میں بدلہ دے سکتا ہوں ان کی کچھ نعمتوں کا, ٹھیک ہے, یعنی ان کی سفارش کر کے قیامت کے دن, اجازی جازہ اجازی بدلہ دینا, اور اس کے ذریعے سے, بزالی کا اس کے ذریعے سے, اجازی میں بدلہ دے سکتا ہوں, دے سکتا ہوں کا ترجمہ کریں گے ہم کیونکہ فیلنگ وہی آ رہی ہے, کہ یعنی کس چیز کا بدلہ, بعض نعمہما ان دونوں کی, ہما ان دونوں کی نعمتوں میں سے کچھ کا, یعنی ان دونوں نے اتنا احسان کیا ہے والدین نے مجھ پر, سابقہ اس سب کا بدلہ تو میں نہیں دے سکتا, یعنی میں قیامت کے دن ان کی سفارش کر دوں تو یہ ان کی نعمتوں کا کچھ بدلہ ہو جائے گا, بہت تھوڑا سا, بعض بعض نعمہما ان دونوں کی نعمتوں کا کچھ بدلہ دے دوں گا. تو یہ ہمارا سبق مکمل ہو گیا, اللہ تعالی ہم سب کو بھی شہادت سے نصیب فرمائے, شہادت بہت بڑا درجہ ہے, اللہ تعالی جس کو عطا کر دے اس کے لیے بڑی ہی خوش نصیبی ہے, اسی لیے ہم سب کو دعا بھی مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالی ہمیں شہادت کی موت نصیب فرمائے. ٹھیک ہے, آج کی ویڈیو میں اتنا ہی, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.